अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या आप जानते हैं कुछ लोग बहुत ज़्यादा इबादत नहीं करते मगर फिर भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के यहाँ महबूब बन जाते हैं। और कुछ लोग सारी उम्र इबादत में लगे रहते हैं मगर दिल की सख्ती उनके नसीब में रहती है। आखिर ऐसा क्यों होता है? हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, अल्लाह पाक को तुम्हारी इबादत से ज़्यादा तुम्हारा दिल अजीज़ है। आज की वीडियो में हम जानेंगे वो 5 आदतें जो अगर ज़िंदगी का हिस्सा बन जाएं तो इंसान की बख्शिश का ज़रिया बन सकती हैं। ये आदतें मुश्किल नहीं मगर मुस्तकिल मजाजी चाहती हैं। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि 5वीं आदत वो है जो तकदीर बदलने की ताकत रखती है। नाज़रीन मोहतरम, हम हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात, उनकी बसीरत और अक़वाल की रोशनी में जानेंगे कि कौन सी 5 आदतें अगर आप अपना लें तो बख्शिश का वो ज़रिया बन सकती हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह से आपको बख्शिश और मग़फ़रत मिल सकती है। पहली आदत, दिल को साफ़ रखना, कीना और हसद से पाक रखना। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, जिस दिल में नफ़रत हो वहाँ नूर नहीं उतरता। हम नमाज तो पढ़ते हैं, रोज़े भी रखते हैं और भी बहुत सारी नफली इबादात अपनी ज़िंदगी के अंदर करते हैं मगर दिल में किसी के लिए बुग़्ज़, हसद या नफ़रत हो तो वही चीज़ हमारी रूह को ज़ंग लगा देती है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, किसी के ख़िलाफ़ दिल में बदगुमानी रखना भी रूहानी बीमारी है। तो नाज़रीन मोहतरम, ज़रा सोचिए और तसव्वुर कीजिए कि हम कितनी बार दूसरों की कामयाबी पर दिल ही दिल में जलते हैं, हसद करते हैं। कितनी बार किसी की गलती को मुआफ़ करने के बजाय उसे याद रखना शुरू कर देते हैं, यानी किसी की गलती को उसे नाराज़गी बनाकर अपने दिल में रखना शुरू कर देते हैं। बख्शिश की पहली सीढ़ी दिल को साफ करना है, दिल की नीयत को सच्चा करना है, क्योंकि अल्लाह पाक दिलों के हाल देखता है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब का बड़ा खूबसूरत और गहरा कौल है। फरमाते हैं, अगर तुम चाहते हो कि अल्लाह तुम्हें मुआफ़ करे तो तुम भी अल्लाह की मखलूक को मुआफ़ करना सीख लो। दूसरी बड़ी आदत अगर आप अपनी ज़िंदगी के अंदर अपनाते हैं तो यकीनन बख्शिश का वसीला बन सकती है वो आदत, और वो आदत है सच्ची तौबा और आजिज़ी करना। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, गुनाह इंसान को अल्लाह से दूर नहीं करता, तकब्बुर दूर कर देता है। मोहतरम सामीन, ये जुमला समझ लीजिए, गुनाह हो जाना इंसानी कमज़ोरी है, इंसानी फितरत है और इंसान ख़ता का पुतला भी है, मगर गुनाह पर अड़ जाना, बज़िद हो जाना, ये एक शैतानी रवैया है। बख्शिश उन लोगों के लिए है जो टूट कर अल्लाह के सामने झुक जाते हैं आजिज़ी के साथ। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब यहाँ पर फरमाते हैं, जो अल्लाह के सामने झुक गया वो कभी नहीं टूटा। सच्ची तौबा है क्या? गुनाह का एहसास, शर्मिंदगी का एहसास, निदामत महसूस होना और दोबारा ऐसा काम न करने का अज़्म करना। अल्लाह पाक को आपके आंसू पसंद है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, अल्लाह के हुज़ूर बहने वाला एक आंसू सालों की गफलत धो सकता है। नाज़रीन मोहतरम, तीसरी बड़ी आदत अगर ज़िंदगी में अपनाएंगे और कोशिश करेंगे इस आदत पर अमल करने की तो यकीनन ये भी कहीं ना कहीं आपकी बख्शिश का सबब बन सकती है, और वो आदत है शुक्रगुजारी को ज़िंदगी का हिस्सा बनाना। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब का बड़ा मशहूर, प्यारा और गहरा कौल है। फरमाते हैं, शुक्र नेमत को बढ़ाता है और नाशुक्री नेमत को छीन लेती है। हमारी ज़िंदगी में कितनी नेमतें हैं, हमारा सांस लेना, हमारी सेहतमंदी, हमारी आँखें, हमारी नज़र, हमारा ईमान, हमारा घर बार, माल दौलत, हमारे रिश्तेदार, हमारी औलाद, ख़ानदान, रिश्तेदार, मगर हम शिकवा ज़्यादा करते हैं, शुक्र कम करते हैं। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, जो शुक्रगुज़ार नहीं वो खुश नसीब नहीं। बख्शिश का रास्ता शुक्र से भी खुलता है।
کیونکہ شکر کرنے والا انسان اللہ سے راضی ہوتا ہے، اور جب بندہ راضی ہو جائے تو رب بھی راضی ہو جاتا ہے، اور جس سے رب راضی ہو جائے اس کے لیے بخشش پھر یقینی ہو جاتی ہے۔ چوتھی بڑی عادت اگر آپ اپنی زندگی کے اندر اپنائیں گے، اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے۔ دیکھیں ناظرین محترم، یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو ہمیں حضرت واصف علی واصف صاحب کی بصیرت کی روشنی میں ملتی ہیں، ان کی تعلیمات سے جو ہمیں سبق ملتا ہے۔ اگر ہم ان چھوٹی چھوٹی باتوں پر بھی عمل کرنا شروع کر دینا تو ہماری زندگی کا رخ بدل سکتا ہے۔ چوتھی بڑی عادت جو ہماری بخشش کا وسیلہ بن سکتی ہے وہ ہے مخلوق خدا کی خدمت کرنا۔ محترم سامعین، بہت بڑا اور نیک عمل ہے اگر زندگی کے اندر ہم اپنا لیں اور شوق نیت سے اپنا لیں، یعنی سچی اور صاف نیت سے اگر اس پر ہم عمل کریں نا تو ہماری بخشش کا یہ عادت بھی وسیلہ بن سکتی ہے۔ حضرت واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں اللہ تک جانے کا راستہ اللہ کی مخلوق سے ہو کر گزرتا ہے۔ آپ اگر کسی بھوکے کو کھانا کھلا دیں، کسی پریشان انسان کو تسلی دے دیں، کسی کا حوصلہ بڑھا دیں، کسی کو انکریج کر دیں، کسی غم زدہ کا ہاتھ تھام کر اسے تسلی دے دیں تو یہ سب بھی عبادت ہے۔ حضرت واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں انسان کی سب سے بڑی عبادت انسان کے کام آنا ہے۔ ہم اکثر بڑی بڑی عبادات کی تلاش میں رہتے ہیں، مگر کسی کے لیے آسانی پیدا کرنا بہت بڑی نیکی ہے۔ اللہ کی مخلوق کی خدمت کر کے تو دیکھیں، اور بے لوث خدمت کر کے دیکھیں، اللہ پاک آپ کو وہ اجر دے گا جس کا آپ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ بخشش صرف مسجد میں یا عبادات میں نہیں ملتی، کبھی کبھی کسی کے آنسو پوچھنے میں بھی مل جاتی ہے۔ کبھی کبھی اللہ پاک کو اپنے بندے کی ایسی ادا پسند آ جائے جو اس کے بندے کی خاطر وہ کر رہا ہو، کوئی آسانی، کوئی بھلائی، کوئی نفع کا کام، تو اللہ پاک کو اپنے بندے کی یہ چھوٹی سی ادا بھی پسند آ جائے تو اپنے بندے کو بخش دیتا ہے۔ پانچویں بڑی عادت ناظرین محترم وہ ہے اللہ پاک سے مضبوط تعلق بنانا، ذکر اور دعا کرنا، یعنی ذکر الہی میں اپنے آپ کو مشغول رکھنا اور اپنے دل کو، اپنے قلب کو ذکر الہی سے تر رکھنا۔ حضرت واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں اللہ کو یاد کرنے والا کبھی تنہا نہیں ہوتا۔ سب سے بڑی عادت جو بخشش کا ذریعہ بنتی ہے وہ ہے اللہ پاک سے تعلق کو مضبوط بنانا، اور اللہ سے تعلق آپ کا مضبوط ہوتا تب ہے جب آپ ہر وقت اللہ کے ذکر میں مگن رہتے ہیں۔ روز تھوڑا سا ذکر کر لیا کریں، اپنی مصروف زندگی کے اندر اللہ پاک کو یاد کیا کریں، تھوڑا سا قرآن پاک پڑھ لیا کریں، قرآن پاک کی تلاوت کیا کریں۔ دل سے کی گئی دعا ضرور اللہ کی بارگاہ میں پہنچتی ہے۔ حضرت واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں دعا تقدیر کو بدل سکتی ہے اگر دل سچا ہو۔ جب انسان اللہ سے بات کرنا شروع کر دیتا ہے نا جی، تو گناہوں کی شدت کم ہونے لگتی ہے، دل نرم ہو جاتا ہے، اور نرم دل اللہ کو بہت پسند ہے، اور بعض اوقات آپ کی نرم دلی آپ کی بخشش کا ذریعہ بن سکتی ہے۔ ناظرین محترم، آج کی ویڈیو میں ہم نے جانا کہ وہ 5 عادتیں جو بخشش کا ذریعہ بن سکتی ہیں، ذرا غور کیجئے گا۔ پہلی عادت دل کی صفائی، دوسری عادت سچی توبہ ہر وقت اللہ کے حضور کرتے رہنا، اور تیسری عادت شکر گزاری، ہر وقت ہر حال میں اللہ پاک کا شکر ادا کرتے رہنا، چوتھی بڑی عادت مخلوق خدا کی خدمت کرتے رہنا، کوئی نہ کوئی بھلائی اور خیر کا کام اللہ کی مخلوق کے لیے کرتے رہنا، پانچویں بڑی عادت اللہ رب العزت سے اپنا تعلق مضبوط کرنا، ذکر الہی میں ہر وقت مشغول رہنا۔ حضرت واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں اللہ سے دوری کا سبب گناہ نہیں غفلت ہے، اور واپسی کا راستہ ہمیشہ کھلا ہے۔ اگر آپ واقعی اپنی زندگی بدلنا چاہتے ہیں تو آج ہی ان 5 عادتوں میں سے کم از کم ایک عادت کو ضرور اپنائیے گا، آپ کی انشاءاللہ تعالی زندگی بدل جائے گی، اور یہ عادت انشاءاللہ آپ کی بخشش کا وسیلہ اور ذریعہ اور سبب بھی بن سکتی ہے۔ یاد رکھیں اللہ رب العزت کی رحمت آپ کے گناہوں سے
بڑی ہے، بس آپ کو اللہ پر توکل اور بھروسہ رکھنا ہے۔ انشاءاللہ تعالی اللہ پاک کبھی اپنے بندے کو مایوس نہیں کرتا۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں سچا اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔